بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ دن بھر میں کسی بھی وقت ان قرآن آیات کا ذکر کریں، ورد کریں اور ڈھیر ساری نیکیاں اور ثواب حاصل کریں دارین کی نعمتوں کے حصول کے لیے۔ دن میں کسی بھی وقت کم از کم ایک مرتبہ پڑھ لیا کریں حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ دین پر استقامت اور جان و مال کی حفاظت کے لیے بسم اللہ علی دینی و نفسی و ولدی و اہلی و مالی۔ 20 لاکھ نیکیاں کمانے کے لیے دن میں کم از کم ایک مرتبہ پڑھ لیا کریں لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ احدا صمدا لم یلد ولم یولد وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَد۔ 70 فرشتے 70 دن تک ثواب لکھتے رہیں گے سبحان اللہ سبحان اللہ۔ جَزَ اللَّهُ عَنَّا مُحَمَّدًا مَا هُوَ أَهْلُ۔ دن میں کسی بھی وقت ایک مرتبہ پڑھ لیا کریں۔ اللہ بہت رحیم ہے، کریم ہے، وہ بہت مہربانی فرمانے والا ہے۔ آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔